فیصل آباد دھوبی گھاٹ میں مارکہ کربلا کی یاد میں خیمہ بستی قائم۔ خیمہ بستی یکم محرم سے 10 محرم تک آباد رہے گی۔ زائرین یہاں 10 روز تک قیام کریں گے۔ مرکزی امام بارگاہ کی طرف سے زائرین کے لیے 10 روز تک صبح شام لنگر کا اہتمام۔ انتظامیہ کی طرف سے فل پروف سیکیورٹی کے انتظامات۔ مرکزی امام بارگاہ دھوبی گھاٹ کے چاروں طرف سیکیورٹی انتہائی سخت کر دی گئی۔ اس حوالے سے رانا عقیل حیدر کی یہ رپورٹ۔ جی، محرم کی آمد کے ساتھ نواسہ رسول اور مارکہ کربلا کی یاد میں دھوبی گھاٹ میں خیمہ بستی آباد کر دی گئی ہے۔ یہاں پر زائرین 10 روز تک قیام کریں گے اور یہ بستی یکم محرم سے لے کے 10 محرم تک آباد رہے گی۔ مرکزی امام بار کی طرف سے جو زائرین یہاں بستی میں قیام کریں گے ان کے لیے 10 دن لنگر کا اہتمام کیا گیا ہے، اور انتظامیہ کی طرف سے فل پروف سیکیورٹی کا انتظام کیا گیا ہے، اور مرکزی امام بار کی چاروں طرف سیکیورٹی سخت کر دی گئی ہے۔ جی